بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. كيا حال ہے آپ سب کا؟ امید ہے کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے. ماشاءاللہ جی میں حرم شریف میں صفائی کا کام کرتا ہوں. ماشاءاللہ سبحان اللہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں ہم صفائی کر رہے ہیں تین نمبر واش روم کے سامنے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ سبحان اللہ. اور میں آپ کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں ماشاءاللہ تاکہ آپ بھی زیارت کر لیں اور دیکھیں ہم کیسے صفائی کرتے ہیں ماشاءاللہ. اور اللہ پاک آپ کو بھی جلد سے جلد اپنے گھر میں اللہ پاک لے کے اور اللہ پاک آپ کو یہ خوبصورت منظر اپنی آنکھوں سے دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اللہ پاک آپ کو اور آپ کی پوری فیملی کو بار بار اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے. اور اللہ پاک آپ پر اپنی خاص رحمتیں عطا فرمائے. اللہ پاک آپ کے والد اور والدہ کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرمائے. اور اللہ پاک آپ کے دل کی خواہش کو اپنی برگاہ میں قبول فرمائے. ماشاءاللہ سبحان اللہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں ہم صفائی کر رہے ہیں. اور یہاں پر ہم مشین کے ساتھ یہ پانی پھینک کر مشین کے ساتھ صفائی کر رہے ہیں. ماشاءاللہ سبحان اللہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں ایک طرف حاجی جا رہے ہیں اور ایک طرف ہم نے یہ رسی لگائی ہوئی ہے تاکہ اس کے اندر کوئی داخل نہ ہو سکے. یہ پانی ہے, پانی کے اوپر پاؤں رکھتے ہی پاؤں پھسل جاتا ہے, اس وجہ سے کر کے یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ پانی پھینک رہا ہے ہمارے ساتھ والا ساتھی. ماشاءاللہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں پوری جگہ پر پانی پھینکا ہوا ہے. اور ہم جب بھی اس پر چلتے ہیں تو ہم نے شوز وغیرہ پہنے ہوتے ہیں, چپلیں نہیں ہم نے پہنی ہوتی. اور یہ پانی جو ہے وہ مشینیں لگی ہوئی ہیں, یہ آہستہ آہستہ پانی کو اٹھا لیتی ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں چھوٹا سا بچہ پیارا سا ماشاءاللہ بہت ہی خوش نصیب ہے جس کو اللہ پاک نے اپنے گھر میں بلایا. ماشاءاللہ سبحان اللہ اللہ پاک آپ کو بھی اللہ پاک آپ کی اولاد کو نیک کرے اور اس کو بھی جلد سے جلد اللہ پاک اپنے گھر میں آنے کی توفیق عطا فرمائے. ماشاءاللہ سبحان اللہ یہ چھوٹا سا گروپ آیا ہوا ہے ماشاءاللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ پاک آپ کو بھی جلد سے جلد لے کے آئے. اللہ پاک آپ کو اپنے گھر کی زیادہ نصیب فرمائے. ماشاءاللہ سبحان اللہ یہ بھی دیکھیں چھوٹا سا پیارا سا بچہ, اس کو بھی اللہ پاک نے اپنے گھر میں بلایا ہوا ہے ماشاءاللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ پاک آپ کی اولاد کو نیک کرے, اللہ پاک آپ کی اولاد کو جلد سے جلد اپنے گھر کی زیادہ نصیب فرمائے. ماشاءاللہ سبحان اللہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں چھوٹے چھوٹے سے پیارے پیارے سے بچے ماشاءاللہ, چھوٹے چھوٹے حجی ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ. بہت ہی خوش قسمت ہیں یہ لوگ جن کو اللہ پاک نے اپنے گھر میں بلایا. اور اللہ پاک آپ کو بھی جلد سے جلد اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے. ایسے خوش نصیبوں میں آپ کو شمار ہونے کی توفیق عطا فرمائے. ماشاءاللہ سبحان اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان
والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان كل من عليها فان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون
يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائلها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله يا آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم مطاف میں بھی ابھی صفائی کر رہے ہیں ماشاءاللہ سبحان اللہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں میرے کام کرنے والے میرے ساتھی یہ ابھی حرم میں مطاف میں یہ صفائی کر رہے ہیں ماشاءاللہ سبحان اللہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں اللہ پاک آپ کو بھی جلد سے جلد لے کے آئے اور ایسے خوش نصیب لوگوں میں شمار عطا فرمائے ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ ابھی ہم مطاف میں آئے یہ آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ سبحان اللہ یہ مطاف کی دھلائی ہو رہی ہے ماشاءاللہ
اللہ پاک آپ کو بھی جلد سے جلد لے کے آئے، اور اللہ پاک آپ کو یہ خوش نصیب لوگوں میں شمار عطا فرمائے. ماشاء اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، آپ نے دیکھا ہمیں صفائی کرتے ہوئے، ماشاءاللہ سبحان اللہ، الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم، یا رحم الراحمین، یا الجلال والاکرام. ہمارے ماں باپ پر اپنا فضل فرما، ہمارے ماں باپ کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہمارے ماں باپ کو بار بار اپنے گھر کی زیارت نصیب فرما، ہمارے ماں باپ کی ہر خواہش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اللہ پاک ہمارے ماں باپ کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرما. یا اللہ، جن کے ماں باپ اس دنیا فانی سے چلے گئے ہیں میرے مولا، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، ان کی قبر پر اپنی رحمت عطا فرما، ان کی قبر پر ان کی قبر کی منزل آسان فرما، ان کی قبر کی منزل آسان فرما. یا رحم الراحمین، یا الجلال والاکرام، جو مسلمان قرض دار ہیں میرے مولا، ان کو قرض سے نجات عطا فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو نیک و صالح اولاد عطا فرما. یا رحم الراحمین، جو بے اولاد ہیں ان کو نیک و صالح اولاد عطا فرما. یا رحم الراحمین، جن کو بیٹیاں دی ہیں میرے مولا، ان کو نیک و صالح بیٹا عطا فرما. یا رحم الراحمین، جن کو بیٹیاں دی ہیں میرے مولا، ان کو نیک و صالح بیٹا عطا فرما. یا رحم الراحمین، جو مسلمان پریشان ہیں میرے مولا، ان کو پریشانی سے نجات عطا فرما. یا رحم الراحمین، ملک فلسطین پر اپنا کرم فرما، ملک فلسطین پر اپنا فضل فرما، ملک فلسطین پر اپنا کرم فرما، ملک فلسطین کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا رحم الراحمین، ہمارے ماں باپ پر اپنا خاص رحمت عطا فرما. یا رحم الراحمین، ہم سب کے بہن بھائیوں کو آپس میں محبت اتفاق سے رہنے کی توفیق عطا فرما. یا رحم الراحمین، ہم سب کے بہن بھائیوں کو آپس میں محبت اتفاق سے رہنے کی توفیق عطا فرما.
یا ارحم الراحمین، جو کچھ مانگا عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے وہ اپنے شان کے مطابق عطا فرما۔ یا ارحم الراحمین، جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے میرے مولا، ان کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ انہوں نے جس مقصد کے لیے دعا کے لیے کہا ہے میرے مولا، اس مقصد کو پورا فرما۔ ان کے دل میں جو بھی خواہشات، جو بھی نیک تمنائیں تھیں میرے مولا، ان کی اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا ارحم الراحمین، تو دعاؤں کو قبول فرمانے والا میرے مولا، ہم سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا ارحم الراحمین، ہم سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ ہم سب کو بار بار اپنے گھر کی زیارت نصیب فرما۔ یا ارحم الراحمین، ہم سب کو بار بار اپنے گھر کی زیارت نصیب فرما۔ یا ارحم الراحمین، یا الجلال والاکرام، ہم سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ آمین آمین یا رب العالمین۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ یقیناً آپ کو ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی، ویڈیو کو لائک اور کمنٹ ضرور